إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله اس عظیم الشان پروگرام کے اندر جس کا یہ دوسرا دن اور آخری نشست ہے کی صدارت فرما رہے عالم اسلام کی مشہور شخصیت فضیلت شیخ عبدالحاج وحیدی صاحب ممبئی سے جماعت اہل حدیث کے ایک بہت ہی بڑے عالم اور ذمہ دار تشریف لائے جناب عبدالجلیل مکی صاحب اسٹیج پر تشریف فرما معزز علماء کرام محترم سامعین نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں اور پردہ نشین خواتین مجھ سے پہلے آپ نے دو تقریریں سنی ہے پہلی تقریر ہمارے بہت ہی قریبی ہمارے بہت ہی اچھے دوست مولانا عبدالغفار صاحب سلفی بنارسی کی آپ نے سنی جو جہیز کے موضوع پر تھی اور ان سے پہلے ایک اور تقریر اصلاحی معاشرہ میں نوجوانوں کا کردار فضیلت الشیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ اللہ کی سنی اور ابھی میرے بعد بھی آپ کو بہت ہی اچھے خطیب مقرر اور مشہور اسکالروں کی تقریر آپ کو سننا ہے شیخ شمیم فوزی حفظہ اللہ بھی یہیں پر موجود ہے میرا خیال ہے کہ میرے بعد شاید انہیں کی تقریر ہوگی مجھے آج اس موضوع کے تحت بولنے کا حکم دیا گیا ہے
وہ ہے اسلام میں پردے کی اہمیت. اسی کی مناسبت سے میں نے قرآن کریم کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا پڑھا ہے. اللہ رب العالمین نے مردوں کے لیے کچھ قانون بنائے، عورتوں کے لیے بھی کچھ قانون بنائے. نہ تو مردوں کو بالکل آزاد چھوڑا اور نہ ہی عورتوں کو بالکل آزاد چھوڑا. یہ الگ بات ہے کہ آج کل چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، دونوں آزاد رہنا چاہتے ہیں. اسلام کی حدود اور قیود کا انہیں کوئی پتہ لحاظ نہیں. مرد ہیں وہ اپنی مستی میں، اور عورتیں بھی یہ چاہ رہی ہیں کہ ہم بھی غیروں کی نقالی کریں. اور جس طریقے سے غیروں کی عورتیں آپ کو برسر بازار، مجلسوں میں، محفلوں میں، بازاروں میں، گلیوں میں، کوچوں میں، شاپنگ مال میں، شادیوں میں بے پردہ نظر آ جائیں گی، بسوں میں، ٹرینوں میں آپ کو جہاں تہاں دیکھنے کو مل جائیں گی. آج ہمارے معاشرے کی مسلم عورتیں بھی یہ سوچتی ہیں کہ ہم بھی انہی کی طرح زندگی گزاریں. لیکن آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارو گے تو ذالک الفوز العظیم، بہت بڑی کامیابی ہے. اور اگر اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی نہیں گزاری، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی میں زندگی گزاری، تو عذاب المہین اللہ رب العالمین نے تیار کر کے رکھا ہے. رتوا کن، دردناک بڑا عذاب اللہ رب العالمین نے تیار کیا. انہی ذمہ داریوں میں سے، انہی حدود اور قیود میں سے، انہی اصول اور قانون میں سے ایک حکم، ایک اصول، ایک قانون اللہ رب العالمین نے عورتوں کو پردے کا دیا ہے. کیونکہ یہاں بہت بڑی تعداد میں عورتیں بھی آئی ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ آج پردے کے تعلق سے کچھ باتیں ان کے سامنے رکھ دی جائیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. اے میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مومنہ عورتوں سے کہہ دیجئے، آپ اپنی امت کی عورتوں کو بتا دیجئے، آپ مسلمان عورتوں سے کہہ دیجئے، یغضضن من ابصارهن، کہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں، اپنی نگاہوں کو پست رکھیں، اپنی نظر کو نیچی رکھیں، اپنی نگاہوں کو پست رکھیں. کیونکہ معاشرہ آج کتنا بھی گندا ہوتا چلا جائے، لیکن آج بھی ہمارے دور کے اندر اس بات کو نوجوان بھی مانتا ہے، بوڑھا بھی مانتا ہے، مرد بھی مانتا ہے، جوان بھی مانتا ہے، کہ جس انسان کی نظریں پست ہوتی ہیں، نگاہ جھکی ہوئی ہوتی ہیں، زمانے میں اس کو شریف کا درجہ دیا جاتا ہے. اور اگر نگاہیں پست نہیں ہیں، نگاہیں جھکی ہوئی نہیں ہیں، ہر کسی کی اوپر ہماری نظریں اٹھ جاتی ہیں، یہاں تک کہ اگر ہمارے بہنیں بھی، مسلم عورتیں بھی، یا ہمارے معاشرے کے اندر رہنے والی چاہے کوئی بھی عورت ہو، اگر وہ نکل کے جا رہی ہے اور ہماری نظریں اور نگاہیں اس کا پیچھا کر رہی ہیں، تو ایسے لوگوں کو شریف نہیں بلکہ چھچورا کہا جاتا ہے. اور آپ دیکھیے، بڑا تعجب ہوتا ہے دیکھ کر کہ اللہ رب العالمین نے عورتوں کا ذکر کرنے سے پہلے یہی چیز مردوں کو بھی کہا.
وہ بھی سن لو، ایسا نہیں ہے کہ صرف عورتوں ہی کو اپنی نگاہیں پس رکھنی ہے، مردوں کو نہیں، مرد جسے چاہیں اسے دیکھیں، جتنا چاہیں اتنا گھومیں، جس کی طرف چاہیں چکچکی لگا کر دیکھتے چلے جائیں، ایک منٹ دو منٹ تک چاہیں تو نظر نہیں ہٹائیں۔ جیسا کہ ہمارے کچھ بھائیوں کا حال ہوتا ہے، چوراہوں پر، دکانوں پر، ہوٹلوں پر بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں سے جب عورتوں کا گزر ہوتا ہے تو ان کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں اور اتنی دیر تک دیکھتے ہیں جب تک وہ بیچاری مڑ نہیں جاتی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ حضرت جو ہے گھر چھوڑ تک آئیں گے، گھر تک چھوڑ کے آئیں گے۔ اللہ نے کیا کہا؟ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم۔ اے میرے نبی، لوگوں سے کہہ دیجئے، مردوں سے کہہ دیجئے، مطلب لوگوں سے کہہ دیجئے، یغضوا من ابصارهم، تم اپنی نگاہوں کو بس رکھو، ویحفظوا فروجهم، اور تم اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرو۔ تو پہلے اللہ رب العالمین نے مردوں کو حکم دیا اور اس کے بعد بھی اللہ رب العالمین نے عورتوں کو حکم دیا۔ الفاظ تھوڑے سے الگ ہے لیکن حکم دونوں کو ایک ہی ہے۔ اللہ رب العالمین بیان کرتا ہے، قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، اے میرے نبی آپ مومنہ مردوں عورتوں سے کہہ دیجئے، ان عورتوں کو بتا دیجئے، یغضضن من ابصارهن، کہ اپنی نگاہوں کو بس رکھا کریں، کہیں ادھر ادھر نظریں لڑانے کی ضرورت نہیں، نظریں مٹکانے کی ضرورت نہیں، نگاہیں بس رکھیے، یہ شرافت کی علامت۔ اور دوسرا حکم کیا دیا؟ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اور اپنے شرم گاہوں کی بھی حفاظت کریں، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ عورتیں گھروں کے اندر رہا کرتی ہیں تو گھر کے اندر رہنے کی وجہ سے ان کا چہرہ بھی کھلا رہتا ہے، تھوڑے سے ہاتھ بھی کھلے رہتے ہیں، تھوڑے سے پیر بھی کھلے رہتے ہیں، لیکن کن کے سامنے؟ ان لوگوں کے سامنے جو ان کے لیے محرم ہیں، جن سے شادی نہیں ہو سکتی، جن سے نکاح کرنا حرام ہے۔ تو اگر ایسے لوگوں کے سامنے چہرہ تھوڑا سا کھل جائے، ہاتھ تھوڑے سے کھل جائے اور پیر تھوڑے سے کھل جائے تو اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے۔ لیکن ہمارے یہاں تو عورتوں کا عجیب حق ہے، جن سے نکاح ہو سکتا ہے ان کے سامنے تو چہرہ کھول کراتی ہیں، اور جن کے سامنے، جن سے نکاح اسلام نے حرام قرار دے دیا، ان کے سامنے اتنا بڑا گھونگھٹ ڈال کراتی ہیں۔ سسر کے سامنے دیکھیے، بہو آئے گی اتنا بڑا گھونگھٹ، جبکہ وہ باپ ہے، وہ بیٹی ہے، شریعت کے اندر نکاح حرام ہے، نہیں کر سکتے، لیکن ان کے سامنے پردہ ہو رہا ہے، اور جن سے پردے کا حکم ہے ان کے سامنے کھلی ہوئی آ جاتی ہے۔ ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها، گھر میں رہنے کی وجہ سے ان لوگوں کے سامنے بار بار آنا جانا رہتا ہے جن سے نکاح کرنا حرام ہے، جیسے باپ ہے، بھائی ہے، بیٹا ہے، تو ان کے سامنے تم چہرہ دکھا دو یا ہاتھ تمہارے دکھ رہے ہیں تو اسلام تمہیں اس بات کی اجازت دیتا ہے، تم پہ کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن ان کے علاوہ اگر کوئی اور تمہارے سامنے آتا ہے تو یہ تمام چیزیں بھی تمہیں ڈھانکنا پڑیں گی۔ آج لوگ سوچتے ہیں اسلام نے بڑا اتیاچار کیا، عورتوں کو پردے کا حکم دے کر ان کو قید کر لیا، ان کی آزادی کو چھین لیا۔ ابھی ہم لوگ ٹرین سے، لکھنؤ سے آپ کے یہاں پروگرام کے لیے آ رہے تھے تو ہمارے شیخ محترم ہمارے ساتھ میں تھے، انہوں نے ایک بڑی اچھی مثال بیان کی پردے کے تعلق سے۔ انہوں نے بتایا کہ آپ یہ سمجھ لو کہ جیسے کسی دکان سے آپ نے دو ٹافیاں یا دو چاکلیٹیں لی اور اس میں سے ایک ٹافی کو کھول کر یا چاکلیٹ کو کھول کر زمین پہ پھینک دیا اور ایک کو بغیر کھولے پھینک دیا، اس کے بعد پھر میں نے زمین سے دونوں کو اٹھایا اور میں نے آپ سے کہا کہ اس میں سے کوئی ایک کھا لو، کوئی ایک لے لو، تو آپ بتائیے اس میں سے کون سی کھانا پسند کریں گے، کون سی چاکلیٹ لینا پسند کریں گے؟ جو کھول کر زمین پر پھینک دی تھی میں نے، یا جو میں نے ریپر کے اندر جو پیک تھی وہ؟ اب آپ کا جواب یہ آئے گا جو پیک تھی وہ لیں گے، ریپر والی لیں گے، جس کو کھول کے پھینک جاتا وہ نہیں لیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ گندی ہو چکی ہے،
یہی عورتوں کی مثال ہے میری ماؤں بہنوں، اگر تمہارے کانوں میں میری آواز جا رہی ہے تو سنو، پردے کے اندر رہو تو صاف ستھری بھی رہو گی، پردے کے اندر رہو گی تو شرافت اور عزت کے ساتھ میں رہو گی، پردے سے نکلنے کی کوشش مت کیجیے۔ چلیے آگے دیکھ لیتے ہیں، مجھے وقت ایک گھنٹے کا دیا گیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اپنی ساری باتیں ایک گھنٹے ہی میں بتا دوں۔ آگے کیا فرمایا اللہ نے، اسی آیت کو دیکھتے ہیں، ولا یضربن بأرجلهن ولا یبدین زینتهن الا ما ظہر منہا۔ آگے اللہ فرماتا ہے وليضربن بخمرهن على جيوبهن، اور عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اوڑھنی کو، اپنی چادر کو اپنے اوپر ڈال کر رکھا کریں، اپنے گریبانوں میں اپنے اوپر ڈال کر رکھا کریں۔ ہاں، کن لوگوں کے سامنے وہ اپنا چہرہ دکھا سکتی ہے؟ اپنے پنجے ہاتھ کی دکھا سکتی ہے، پیر دکھا سکتی ہے، یعنی پیر کے پنجے دکھا سکتی ہے۔ اس کی تفصیل آگے اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے، کن لوگوں سے پردہ نہیں ہے اس کی تفصیل اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے۔ اِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ اَوْ آبَائِهِنَّ اَوْ آبَائِ بُعُولَتِهِنَّ اَوْ أَبْنَائِهِنَّ اَوْ أَبْنَائِ بُعُولَتِهِنَّ اَوْ إِخْوَانِهِنَّ اَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ اَوْ بَنِي أَخَوَاتِهِنَّ اَوْ نِسَائِهِنَّ اَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ اَوِ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ اَوِ الطِّفْلِ الَّذِينَ لَمْ يَظْهَرُوا عَلَى عَوْرَاتِ النِّسَاءِ۔ یہ تفصیل اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی آیت کے اندر بیان فرمائی ہے کہ باپ کے سامنے، بیٹے کے سامنے، اپنے بھائی کے سامنے، بھائی کے بیٹے کے سامنے، اور بہن کے بیٹے کے سامنے، اور اسی طریقے سے ان بوڑھے لوگوں کے سامنے جو گھر کے اندر نوکریاں بھی کرتے ہوں اور اتنے بوڑھے ہو چکے ہو جن کی جنسی خواہش ختم ہو چکی ہو، یا کوئی بچہ اتنا چھوٹا ہو، اتنا چھوٹا ہو کہ جس کو وہ عورتوں کے تعلق سے اور عورتوں کے پردے کے تعلق سے، عورت کی تمام چیزوں کے بارے میں اس کو جانکاری ہی نہ ہو، یا ایسی وہ عورت کسی دوسری عورت کے سامنے بھی اپنے چہرے کو ظاہر کر سکتی ہے، ان کے علاوہ کسی اور کے سامنے اپنا چہرہ دکھانے کی اسلام عورت کو اجازت نہیں دیتا ہے۔ اور اگر کبھی عورت کو باہر نکلنے کی ضرورت پڑ جائے، گھر سے باہر جانے کی ضرورت پڑ جائے، اس کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زنا جو ہوتا ہے نا وہ صرف شرمگاہ اور سطر کا ہوتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں۔ دیکھیے، اس لیے اللہ نے فرمایا قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، نبی فرماتے ہیں آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں، العینان تزنیان و زناهما النظر، آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں، ان کا زنا دیکھ رہا ہے، ولیدان تزنیان و زناهما البطش وَرِجْلَانِ تَزْنِيَانِ وَزِنَاهُمَا الْمَشْيُ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں، ان کا دیکھنا زنا ہے، ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں، ان کا زنا پکڑنا ہے، اور پیر بھی زنا کرتے ہیں، ان کا زنا کرنا چل کر جانا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری ٹکڑے کے اندر ارشاد فرمایا وَالْفَرْجُ يُصَدِّقُ ذَلِكَ وَيُكَذِّبُ، وَالشَّرَمْگَاہ تو صرف تصدیق اور تکذیب کرتی ہے۔ تو غلط چیز کو پکڑنا، جس کو منع کیا ہے، عورت کو چھونا، پکڑنا، اسلام نے منع کیا۔ آج ہمارے یہاں دیکھیے کتنے مرد اس سے بچ رہے ہیں، کتنی عورتیں بچ رہی ہیں۔ آج بڑا مزہ آتا ہے، بڑا اچھا لگتا ہے فرینڈ شپ کرنے میں، عورتوں کی، لڑکوں کی فرینڈ شپ لڑکیوں سے، لڑکیوں کی فرینڈ شپ لڑکوں سے، ایک ہی کالج میں پڑھ رہے ہیں، ہاتھ سے ہاتھ ملا کر ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ پکڑ کر آ رہے ہیں۔ تو یہی تو ہے نا، وَلْيَدَانِ تَزْنِيَانِ وَزِنَاهُمَا الْبَطْشُ، ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں، ان کا زنا کرنا پکڑنا ہے۔ میں یہ بتا رہا تھا کہ کبھی اگر عورت کو باہر نکلنے کی ضرورت پڑے اور گھر سے باہر جائے، اسلام نے عورت کو اتنا پردہ کرنے کا حکم دیا ہے، فرمایا والا یضربن بأرجلهن لیعلم ما یخفین من زینتهن، زمین کے اوپر پیر بھی نہ مارے، زمین کے اوپر پیر کو پٹک کر نہ چلے،
کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے پیر کے اندر جو پازیب ہے، اس کے پیر کے اندر جو زیور ہے، اس کی آواز لوگوں کے کانوں تک آ جائے اور لوگ اس عورت کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنے لگے، اس لیے آرام کے ساتھ زمین سے پیر رکھ کر چلے گی۔ اسلام نے عورت کے پیروں میں پہننے والے زیور تک کا پردہ اللہ رب العالمین نے بتا دیا۔ ولا يزرفن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، اسی لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا تھا، المرأة عورة فإذا خرجت استشرف الشیطان، عورت جو ہے یہ پردے کی چیز ہے، چھپانے کی چیز ہے، اذا خرجت جب یہ اپنے گھر سے باہر نکل جاتی ہے استشرف الشیطان تو شیطان اس کے پیچھے لگ جاتا ہے، وہ لوگوں کو دعوت دیتا ہے کہ کس کو دیکھو، وہ لوگوں کی نظروں کو اس کی طرف اٹھواتا ہے اور اس عورت کی طرف لوگ دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں تک ہو سکے گھر میں ہی رہنے کی کوشش کرو۔ اور میں نے قرآن کریم کی جو آیت کریمہ پڑھی تھی اس میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اور تو تم اپنے گھر کے اندر ہی رہو، اپنے گھر کے اندر ہی ثابت قدم رہو، گھر سے باہر نکلنے کی کوشش نہ کرو، گھر سے باہر آنے کی تمہیں ضرورت نہیں، گھر سے باہر کے جتنے بھی کام ہیں وہ سارے کے سارے کام مردوں کی ذمہ داری ہے، وہ کر کے دیں گے، اور گھر کے اندر کے جو کام ہیں وہ عورتیں کریں گی۔ یہ گھر کے باہر کے راجا ہیں، تم گھر کے اندر کی مالکہ ہو، اس لیے تم گھر کے اندر رہو اور یہ گھر کے باہر رہیں گے۔ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اسلام آنے سے پہلے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے، جس طریقے سے عورتیں بناؤ سنگار کے ساتھ میں زیب و زینت کو ظاہر کر کے بے پردگی کے ساتھ میں محفلوں میں آیا کرتی تھیں، مردوں سے ملا کرتی تھیں، مجلسوں کے اندر آیا کرتی تھی، شادی بیاہوں کو اٹینڈ کیا کرتی تھی اور مردوں کے ساتھ میں ان کا اختلاط رہا کرتا تھا، اسلام اس بات کی قطعی اجازت نہیں دیتا اور کہا ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی، جس طریقے سے تم زمانۂ جاہلیت میں نکلا کرتی تھی اسلام تمہارے اوپر اس بات پر روک لگاتا ہے، اب تمہیں اجازت نہیں، جو تم پہلے نکلی ہو وہ نکلی۔ اسی لیے ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ عورت اللہ رب العالمین کی رحمت کے سب سے زیادہ قریب کب ہوتی ہے، ما تکون من رحمت ربها وهي في قعر بيتها، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب عورت اپنے گھر کے اندر رہتی ہے تو وہ اللہ رب العالمین کے رحمت کے سب سے زیادہ قریب ہوتی ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ جب وہ عورت اپنے گھر سے باہر نکل جاتی ہے تو وہ اللہ کی رحمت سے بھی دور ہو جاتی ہے، جب گھر کے اندر ہے تو اللہ کی رحمت کے قریب ہے اور جب گھر سے باہر نکل گئی تو اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتی ہے۔ ایک عورت گھر کے اندر، اب اگر مان لیجئے کسی آدمی کو کسی کے گھر میں جانے کی ضرورت پڑ جائے، ابھی دیکھیے اسلام اجازت نہیں دے رہا ہے گھر سے باہر نکلنے کی، ہاں ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کے ذہن میں یہ آ رہا ہو کہ بالکل اجازت نہیں دیتا، تو ظاہر سی بات ہے کہ چند وجہوں سے، چند چیزوں کی بنا پر، چند مجبوریوں کی بنا پر اسلام نے اجازت دی ہے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن چونکہ مجھے یہاں پردے کے تعلق سے بتانا ہے اس لیے، تو میں یہ بتا رہا تھا کہ گھر کے اندر رہے، اب اگر کوئی آدمی اس کے پاس میں پہنچا، کسی کے گھر کے گھر پہ گیا، دروازہ کٹکھٹایا اور معلوم کیا کہ فلاں بھائی ہے، تو کیسے معلوم کرنا ہے، ڈائریکٹ گھر کے اندر گھس جانا ہے؟ نہیں، گھر کے باہر ہی رہنا ہے اور گھر کے باہر ہی سے پوچھنا ہے،
اسلام نے اس بات کی بھی اجازت نہیں دی کہ آپ ڈائریکٹ کسی دوسرے کے گھر میں گھس جائیں یا اس گھر کی عورت گھر کے باہر نکل کر آ جائے اور وہ آپ سے آ کر بات کرے, بلکہ کیسے حکم دیتا ہے اسلام؟ اسلام نے بتایا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَسَأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ, اگر تمہیں ان سے کچھ پوچھنا ہے تو وہ پردے کے پیچھے سے تمہیں بتائیں گی, تم ان سے پردے کے باہر سے پوچھو وہ پردے کے اندر سے تمہیں بتائیں گی, یعنی دونوں کے بیچ میں کوئی آڑ ہونا چاہیے, کوئی پردہ ہونا چاہیے. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَسَأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ, بغیر پردے کے تو آپ ان سے کچھ پوچھ بھی نہیں سکتے اور وہ تمہیں کچھ بتائیں گی بھی نہیں. یہ حکم ہے اسلام کا. آج ہماری عورتوں کو پتہ نہیں کیا ہوا, گھر سے باہر نکل نکل کر غیروں کو دیکھا دیکھی, ان کی بہوؤں کو بیٹیوں کو دیکھتے ہوئے اپنے گھروں سے باہر نکل رہے ہیں. یہاں اسلام کیا کہہ رہا ہے؟ پردے کے پیچھے سے پوچھو, اگر پوچھنے کی ضرورت پڑ جائے. آگے اللہ رب العالمین نے بیان کیا ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن, یہ تمہارے لیے بھی بہتر ہے اور ان کے لیے بھی بہتر ہے, یعنی پوچھنے والے کے لیے بھی اچھا ہے اور بتانے والے کے لیے بھی یہ بہتر ہے. ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن, یہ بتانے والے اور پوچھنے والے دونوں کے لیے بہتر ہے, یہ اسی کے اندر بھلائی ہے. یہاں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بہت سارے لوگ کیا کہتے ہیں کہ پردہ جو ہوتا ہے نا وہ دلوں کا ہوتا ہے, پردہ دلوں کا ہوتا ہے, دل سے پردہ ہونا چاہیے. آپ کا دل نبی کے صحابہ سے زیادہ پاک و صاف ہے؟ آپ کا دل نبی کی صحابیات سے زیادہ پاک و صاف ہے؟ دنیا کے سارے ولی ایک طرف اور میرے نبی کا صحابی ایک, صحابی ایک طرف, تو سارے دنیا کے ولی مل کر نبی کے ایک صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ کا دل ان سے زیادہ پاک و صاف ہے. آج آپ کو کچھ ایڈوانس قسم کے لوگ, آج آپ کو کچھ ماڈرن قسم کے لوگ جو اپنا اسٹینڈرڈ بہت ہائی سمجھتے ہیں, وہ یہ آپ کو کہتے ہوئے مل جائیں گے کہ پردہ تو دل کا ہوتا ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا؟ ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن, جب پردے کے پیچھے سے تم ان سے سوال کرو گے, بیچ میں کوئی آڑ ہوگی, کوئی پردہ ہوگا, کوئی چیز ظاہر ہوگی, تو یہ تمہارے لیے بھی بہتر ہوگا اور ان کے لیے بھی بہتر ہوگا, تمہارے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ, ان کے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ. جی سوال بھی پوچھنا ہے تو پردے کے پیچھے سے, دیکھیے گھر سے نکلنا نہیں ہے. اب اگر کوئی آپ کے گھر پہ آ جائے آپ سے سوال کر رہا ہے تو آپ پردے کے آڑ ہی میں اوٹ ہی میں پردے کے پیچھے ہی سے اس کو جواب دیجیے. اچھا جواب کیسے دینا ہے وہ بھی اسلام نے بتایا. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذی فی قلبه مرض وقلن قولا معروفا, آپ اگر پردے کے پیچھے سے بھی جواب دے رہی ہو, اگر پردے کے پیچھے ہی سے اس کے سوال کا جواب دے رہی ہو, اس کے باوجود بھی آپ کی آواز کے اندر نرمی نہیں ہونا چاہیے, آپ کی آواز میں لچک نہیں ہونا چاہیے. فلا تخضعن بالقول, آپ کی آواز میں نرمی نہیں ہو, لچک نہ ہو, آپ کی آواز کے اندر خردورا پن ہونا چاہیے, آپ کی آواز کے اندر کڑک پن ہونا چاہیے. اگر آپ نرمی سے بول رہی ہو, اکھلا کر بول رہی ہو, لچک ہے آپ کی آواز کے اندر, اللہ فرماتا ہے ویتما الذی فی قلبہ مرض, تو جو کچھ لوگ تو سماج کے اندر ایسے ہوتے ہیں جو دل کے بڑے کمزور ہوتے ہیں, وہ کچھ اور ہی معنی نکال لیں گے, وہ تو کچھ اور ہی سمجھنے لگیں گے, وہ دل کے بیمار لوگ کچھ اور مطلب سمجھنے لگیں گے. اس لیے اللہ رب العالمین حکم دیتا ہے کہ اگر تمہیں بات بھی کرنا ہے تو تیز آواز میں جواب دینا ہے, پرسوری آواز میں جواب دینا ہے, نرم آواز میں, لچکدار آواز میں تم ان کے سوالوں کا جواب نہیں دو گے. آج ہمارے یہاں موبائلوں کا دور ہے, موبائل چل رہے ہیں ہر گھر کے اندر, ہر کسی کی جیب کے اندر موبائل رکھا ہوا ہے. بہت سارے لوگ اپنے گھروں میں موبائل رکھ دیتے ہیں,
ضرورت کی چیز ہے. آدمی باہر جا رہا ہے, کوئی کام ہے, گھر پہ بات کرنا ہے, گھر والوں کو بات کرنا ہے, گھر پہ موبائل لگ دیے جاتے ہیں, کبھی کبھی اس پہ رونگ نمبر بھی آ جاتا ہے. اب گھر پہ اکثر عام طور پہ مرد کم ہوتے ہیں, عورتیں ہی گھر کے اندر رہا کرتی ہیں. رونگ نمبر آیا, فون اٹھایا, رشتے دار کا ہے, کوئی بات نہیں, جانتے ہیں, رونگ نمبر سے فون آ رہا ہے, فون اٹھایا گھر کے اندر کسی لیڈیز نے, کسی عورت نے, تو اب کیسے بات کرنا ہے؟ اسلام ہمیں بتا رہا ہے کہ کیسے بات کرنا ہے. فلا تخضعن بالقول, آواز میں نرمی نہیں. کون ہو تم؟ کہاں سے بول رہے ہو؟ کس کے پاس میں تم نے فون لگایا ہے؟ نرم آواز میں بات کرو گے وہ دوبارہ فون کرے گا, آپ فون رکھ دو گے وہ تیسری بار فون کرے گا. اور آج کل کے ہمارے یہ نوجوان ایک بار بس آواز سن لیں, ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ بس آواز نسوانی آواز اس طرف سے آ رہی ہے. دن بھر فون لگائیں گے, رات بھر فون لگائیں گے, اپنے دوستوں کو بھی نمبر بانٹ دیں گے کہ یہ نمبر ٹرائی کرو, جب اٹھ جائے تو ہمیں بتانا. رونگ نمبر کو بھی رائٹ نمبر بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے ایک ہی بار میں بات بالکل کلیئر کرو اور تیز آواز میں ان کو جواب دو اور اس کے بعد میں فون کو رکھ دو. یہ اسلام نے, موبائل آج کے دور میں نکلا لیکن اسلام نے یہ طریقہ کتنے سال پہلے, کتنے سو سال پہلے ہمیں اور آپ کو بتا دیا. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. اگر کبھی تمہیں بات کرنا بھی پڑ جائے, اگر آپ کے گھر کے اندر کوئی آپ سے بات کرنے کے لیے, آپ کے گھر میں کسی مرد کو بلانے کے لیے بھی آ جائے, تو پردے کے پیچھے سے بات کرو اور ان سے نرم آواز میں بات کرنے کی ضرورت نہیں, لچک دار آواز میں بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور آگے اللہ رب العالمین نے ایک اور آیت کے اندر قرآن کریم میں بیان فرمایا, یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جنابیبہن. اے میرے نبی, آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے, آپ اپنی بیٹیوں سے کہہ دیجئے اور تمام مومن عورتوں سے کہہ دیجئے, یدنین علیہن من جنابیبہن, کہ وہ اپنی اوڑھنی کو اپنے اوپر ڈال لیا کریں, اپنے اوپر اپنے چادر کو ڈال لیا کریں. اسلام بے پردہ نکلنے کی, بے پردہ رہنے کی اجازت نہیں دیتا. یدنین علیہن من جلابیبہن, نبی کو حکم ہو رہا ہے کہ وہ اپنی بیویوں سے بھی کہیں, اپنی بیٹیوں سے بھی کہیں اور تمام مومن عورتوں سے بھی کہہ دیں, تمام مومن عورتوں کو بھی بتا دیں, یدنین علیہن من جلابیبہن, کہ وہ اپنے اوپر اپنی اوڑھنیوں کو ڈال لیا کرے. ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین, اگر وہ ایسا کر لیا کریں گی تو تکلیف سے بچ جائیں گی, لوگ ان کو پہچان لیا کریں گے. یہاں پر ایک بڑی اچھی بات مفسرین نے لکھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہ حکم دیا کہ وہ اپنے اوپر اپنی اوڑھنیاں ڈال لیا کر. ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین, تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ تکلیف سے بچ جائیں گی اور لوگ ان کو پہچان لیں گے. ظاہر سی بات ہے کہ جب چہرے کے اوپر پردہ پڑا ہوا ہے, عورت پردے کے اندر ہے, تو وہ پہچان ہی کیسے جا سکتی ہے. تو اس آیت کا مطلب یہ ہوا کہ لوگ یہ پہچان لیں گے کہ یہ شریف گھرانے کی عورت ہے, یہ شریف گھرانے کی عورت ہے. اور مفسرین نے لکھا ہے کہ جب عورت اپنا چہرہ دکھانا بھی کسی کو گوارا نہیں کرتی اور وہ چہرے کے اوپر پردہ ڈال کر نکلتی ہے, نقاب ڈال کر نکلتی ہے اور چادر ڈال کر نکلتی ہے, تو مفسرین نے لکھا ہے کہ جو عورت اپنا چہرہ دکھانا بھی کسی دوسرے کو گوارا نہ کرے, وہ اپنا سطر دکھانا بھی کبھی گوارا کر ہی نہیں سکتی ہے. وہ اپنا کسی کو سطر دکھانا گوارا کبھی کر ہی نہیں سکتی, جو چہرہ دکھانا گوارا نہ کرے تو لوگ پہچان لیں گے کہ یہ شریف گھرانے کی عورت جا رہی ہے. بنا یوں ہو جائیں تو وہ تکلیفوں سے بچ جائے گی, اس کو پریشان نہیں کیا جائے گا. آج آپ دیکھیے پورے پردے کے ساتھ اگر عورت نکلتی ہے تو بہت ساری برائیوں سے اور بہت ساری پریشانیوں سے بچ جاتی ہے, اور اگر کم کپڑوں میں نکل رہی ہے,
بے پردگی کے ساتھ میں نکل رہی ہے تو نوجوانوں کی ٹولیاں ان کے پیچھے پڑ جاتی ہیں, اور کس کس طریقے کے کیس اور کس کس طریقے کی وارداتیں آج ہمارے سامنے آ رہی ہیں. میری ماؤں بہنوں, اپنے اندر حیا پیدا کرو, اپنے اندر شرم پیدا کرو. اسلام نے تمہارے لیے کچھ حدود بنائے, تمہارے لیے کچھ شرطیں رکھی ہیں, کچھ اصول بنائے ہیں. اسلام نے تمہیں آزاد گھومنے کے لیے نہیں چھوڑا. آپ ذرا غور کیجئے, دنیا کے اندر جو زیادہ قیمتی چیز ہوتی ہے آدمی اس کو بڑی حفاظت کے ساتھ میں رکھتا ہے. آپ کے پاس میں جو چیز جتنی زیادہ مہنگی ہوگی, جتنی زیادہ قیمتی ہوگی, آپ اس کو اتنی ہی زیادہ حفاظت کے ساتھ میں رکھیں گے, تجوری کے اندر بند کر کے رکھیں گے. ہمارے بہت سارے دوستوں کے پاس, بھائیوں کے پاس میں سونا ہوگا. سونا جانتے ہیں نا آپ لوگ؟ جی, پہننے والے سونے کی بات کر رہا ہوں, جو سونا پہنا جاتا ہے اس کی بات کر رہا ہوں. لیٹ کر جو آدمی سو جاتا ہے اس سونے کی بات نہیں کر رہا ہوں. تو سونا آپ لوگ کہاں رکھتے ہیں؟ کہاں رکھتے ہیں؟ گھر کے آنگن میں؟ کہاں رکھتے ہیں؟ دروازے پر یا جہاں چاہتے ہیں وہاں رکھ دیتے ہیں؟ نہیں, تجوری کے اندر ایک اور تجوری, الماری کے اندر ایک اور الماری, اس کے اندر رکھا, پہلے اس میں تالا لگایا, اس کے بعد دوسری الماری میں پھر تالا لگایا, اور اس کے بعد بڑی حفاظت کے ساتھ میں سونے کو رکھا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سونے کی قیمت ہے آپ کی نظر میں. اور میں آپ سے پوچھوں کہ آپ چپلیں کہاں رکھتے ہیں؟ چپلیں کہاں رکھتے ہیں آپ اپنی؟ وہ بھی تجوری کے اندر یوں تالے لگا لگا کے رکھتے ہیں؟ تو آپ کہیں گے نہیں نہیں, وہ تو میں دروازے ہی کو اتار دیتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ چپلوں کی اہمیت نہیں ہے, اس لیے وہ گھر کے باہر اور دروازے پر اتاری جا رہی ہیں. سونے کی آپ کی نظر میں, ہیرے کی آپ کی نظر میں قیمت ہے, اس کو تجوریوں کے اندر بند کر کے رکھا جا رہا ہے. تو میری ماؤں بہنوں, تمہاری قیمت ہے اللہ کی نظر میں, معاشرے کی نظر میں, اس لیے تمہیں پردے کے اندر چھپا چھپا کے رکھا جا رہا ہے. اور اگر تم یہ چاہتی ہو کہ ہمیں آزاد چھوڑ دیا جائے, تو تمہاری قیمت ان چپلوں کی طرح اور جوتوں کی طرح ہو جائے گی جن کو دروازوں پر اتار دیا. اپنے اندر شرم و حیا پیدا کرو. شیطان یہی چاہتا ہے انسان بے حیائی کے اندر مبتلا ہو جائے, فحاشی کے اندر مبتلا ہو جائے, اور وہ یہ چاہتا ہے کہ شرم و حیا انسان کے دل سے نکل جائے, اور وہ جتنی کوشش کرنا چاہتا ہے ساری کوششیں اپنی کرتا ہے. آپ ذرا اٹھا کر دیکھیے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ. میں شرم و حیا کے تعلق سے آپ کو بتاؤں, بار بار جا رہا ہے جنت کے پاس, آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے آ کر کہہ رہا ہے کہ ارے اس درخت کا ذرا پھل کھا کر تو دیکھو, ارے اس درخت کا پھل کھاؤ, اس درخت کا جب تم پھل کھاؤ گے تو جانتے ہو تمہیں اللہ نے کیوں منع کر دیا؟ اس لیے منع کر دیا, الا ان تکونا ملکین او تکونا من الغالبین, کہیں تم دونوں فرشتے نہ بن جاؤ یا تم دونوں جنت کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہنے لگو, اس لیے تمہیں اس درخت کا پھل کھانے سے منع کر دیا گیا. وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین, اور میں قسم کھاتا ہوں میں تمہارا خیر خواہ ہوں. آدم علیہ الصلوۃ والسلام, حوا علیہ الصلوۃ والسلام باتوں میں آ گئے, اس درخت کا پھل کھا لیا. اللہ فرماتا ہے فلما ذات الشجرۃ بدت لہما سوآتہما, جب انہوں نے پھل کو کھا لیا چکھ لیا تو اللہ نے ان کے بدن سے کپڑے اتار دیے. جب ان کے بدن سے کپڑے اترے تو اللہ کا قرآن کہتا ہے وطبقا یطوفان علیہما من ورق الجنۃ, تو جنت کے اندر جو پتے انہوں نے دیکھے اسی کو اپنے بدن کے اوپر لگانا شروع کر دیا, اسی سے اپنے بدن کو چھپانا شروع کر دیا. معلوم یہ ہوا کہ شرم و حیا اللہ رب العالمین نے انسان کے اندر رکھ دیے. ننگا نہیں رہ سکتا انسان, ننگا وہی آدمی رہے گا جس کے اندر سے شرم و حیا ختم ہو جائے. یہاں کپڑے اترے جنت کے اندر تو پتے لپیٹ لیے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اللہ کا قرآن بیان کر رہا ہے. مریم علیہ الصلوۃ والسلام جن کی عزت کی قسمیں اللہ رب العالمین نے کھائی, التی احسنت فرجہا, اتنی پاکیزہ
کہ جب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ان کے کمرے میں آئے، ان کے حجرے میں آئے، ایک غیر مرد کو اپنے پاس میں دیکھا، اور تو ذرا خیال کرو، ایک غیر مرد کو حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پاس میں دیکھا تو کہتی ہے انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، اگر تو واقعی اللہ کا نیک بندہ ہے یہاں سے چلا جا، اگر تو واقعی اللہ کا نیک بندہ ہے تو میں اللہ کی پناہ سے جاتی ہوں، تو یہاں سے چلا جاؤ. یہ ہے حال شرم و حیا اللہ رب العالمین نے انسانوں کے اندر رکھ دی ہے، اور اگر آپ کے اندر سے شرم و حیا نکل گئی ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ شیطان کے پورے طریقے سے بہکاوے میں آ گئے ہیں. میرے بھائیوں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ اکرام کے اندر کتنی شرم و حیا پائی جاتی تھی، کتنے زیادہ وہ شرم و حیا کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من جرى توبہ تعالى لن ينزل الله الى يوم القيامه، کہ جو آدمی اپنا کپڑا ٹپنوں سے نیچے لٹکائے گا اللہ رب العالمین اس کی طرف قیامت کے دن نہیں دیکھے گا، نظر رحمت سے اللہ رب العالمین اس کی طرف نہیں دیکھے گا، اللہ رب العالمین اس آدمی سے بات نہیں کرے گا، اللہ رب العالمین اس آدمی کی طرف دیکھے گا تک نہیں جو اپنا کپڑا ٹپنوں سے نیچے لٹکائے گا. صحابہ اکرام جو عام طور پہ اپنے کپڑے کو ٹخنوں سے اوپر رہا کر رکھا کرتے تھے، صحابہ نے تو سن لیا لیکن جب عورتوں کو معلوم ہوا تو ہمارے نبی کی نہیں دی بھی تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی ہیں، اے اللہ کے نبی، ہمیں پیر بھی چھپانا ہوتے ہیں، آپ پیر کو پیروں کو چھپانے کا حکم بھی دیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ٹخنا دکھائی نہیں دے گا تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن بات بھی نہیں کرے گا. اے اللہ کے نبی، اگر ٹخنا دکھائیں گے تو ہمارا پردہ کیا ہوا، ہماری حیا کیا ہوئی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کام عورتوں کے لیے نہیں ہے، مردوں کے لیے میں یہ حکم دے رہا ہوں. تم اپنے کپڑے کو ایک بالش پیروں کے نیچے لٹکا لیا کرو، ایک بالش میں پورا پیر چھپ سکتا ہے، لیکن صحابیات کو دیکھو، نبی کی بیوی کو دیکھو، پردہ کتنا زیادہ کیا کرتی تھی. کہا اللہ کے نبی، تھوڑا سا اور بڑھا دیجئے. تو میرے نبی نے فرمایا کہ ایک ہاتھ کے برابر اپنا کپڑا اپنا پنڈلی سے نیچے کر لیا کرو. یہ تھی صحابیہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی. کہ حکم مردوں کے لیے نازل ہو رہا ہے لیکن عورتیں پریشان ہیں کہ اگر کپڑا نیچے لٹکے گا تو پردہ ہوگا، اور اگر اوپر چلا جائے گا تو نبی کے حکم کی خلاف ورزی ہو جائے گی. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا کے سوال کر رہے ہیں. آج ہمارے یہاں ایک ہی اسکول کے اندر ماں باپ اپنے بیٹے کو بھی بھیج رہے ہیں، اپنی بیٹی کو بھی بھیج رہے ہیں. اسی اسکول میں بیٹی بھی جا رہی ہے، بیٹا بھی جا رہا ہے، مردوں کے ساتھ میں، لڑکوں کے ساتھ میں مل مل کر ایک ہی کلاس کے اندر پڑھائی ہو رہی ہے، مخلوط تعلیم ہو رہی ہے. ایک ہی کلاس میں بیٹا بھی بیٹا ہے، لڑکا بھی بیٹا ہے، لڑکی بھی بیٹی ہے، اور یہ سارے لڑکے اس کے لیے نامحرم ہیں لیکن انہی کے ساتھ میں بیٹھ کے بیٹی پڑھ رہی ہے. اور ہمارے یہاں کے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم لوگ ماڈرن ہو چکے ہیں، اب وقت بدل چکا ہے، وہ اسلام جو 1400 سال پہلے آیا تھا اب وہ اسلام نہیں چلے گا، اب ہم جیسے چاہیں گے ویسے چلے گا. صحابیات کو دیکھو، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اور عام طور پر مردوں کو حکم دیا کرتے تھے، نماز کے بعد میں کچھ بتا دیا، جمعے کے خطبے میں کچھ بتا دیا، الگ سے کبھی کچھ بتا دیا. عورتوں نے سوچا کہ یہ سارا معاملہ تو مردوں کے ساتھ میں ہوتا ہے، ہمیں اسلام کے احکام پتہ نہیں چل پاتے ہیں. تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں پہنچی عورتیں نبی کے زمانے میں، اور نبی سے جا کر یہ نہیں کہا کہ جب تم مردوں کو بتایا کرو، مردوں کو سکھایا کرو، مردوں کو پڑھایا کرو، تو مجھے بھی وہی بٹھا لیا کرو، وہی میرا بھی کلاس لگا لیا کرو، مجھے بھی وہی بٹھا کر پڑھا لیا کرو. بلکہ کہا اللہ کے نبی، میرے لیے بھی کوئی ایک دن نکالیے، ہمارے لیے بھی کوئی ایک دن منتخب کیجیے، ہمارے لیے بھی کوئی ایک دن بنائیے تاکہ ہم ساری عورتیں ایک جگہ جمع ہوا کریں اور آپ وہاں پہ آ کر ہمیں بھی اسلام کا قانون بتایا کریں، اسلام کے احکام بتایا کریں، قرآن و حدیث کی تعلیم دیا کریں. وہ پاک معاشرہ، وہ صحابہ کا معاشرہ، وہ اسلام کے اولی دور کا معاشرہ،
جن کی عزتوں کی قسمیں اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر اٹھا رہا ہے رضی اللہ عنہم و رضوان کے لقب سے اور خطاب سے نواز رہا ہے، اس کے باوجود بھی ساتھ میں بیٹھ کے پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ساتھ میں بیٹھ کے سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کہا اللہ کے نبی مجھے لیے الگ سے دن نکالیے، میں الگ سے آپ کے سامنے آؤں گی، الگ سے ہم لوگ بیٹھا کریں گے اور آپ الگ ہمیں بتایا کریں، مردوں کو الگ بتایا کریں۔ یہ صحابیات تھیں جن کے اندر حیا تھی، جن کے اندر شرم تھی، جن کے اندر پردہ تھا، اور یہ سمجھتی تھی کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں کس چیز کا حکم دیا ہے۔ آج ہمارے دور کی عورتیں، ایک بڑی مشہور حدیث پڑھتا ہوں، ہمارے دور کی عورتوں کا کیا حال ہے؟ اور مسلمانوں، مردوں، میں تم سے بھی مخاطب ہو کے یہ بات کہہ رہا ہوں، آؤ وہ پہلے حدیث کو دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا دو قسم کے لوگ جہنم کے اندر جائیں گے، لما رہما قوم، یہ میری پیشین گوئی ہے، میں نے ابھی ان کو دیکھا نہیں ہے، لیکن وہ دو قسم کے لوگ جہنمی ہوں گے، جہنمی، یہ میری بات نہیں، میں آپ کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بتا رہا ہوں۔ مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگوں، دو قسم کے لوگ جہنمی ہوں گے، جہنم کے اندر جائیں گے، اور میرے نبی نے جو فرما دیا وہ حق ہے، سچ ہے۔ زمین و آسمان تو بدل سکتے ہیں، لیکن میرے نبی کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا، کیونکہ میرا نبی وہی بتاتا ہے، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، جو اللہ بتانے کا حکم دیتا ہے۔ تو اللہ نے جب میرے نبی سے کہا، اے میرے نبی، آپ اپنی امت کے لوگوں کو بتا دیجئے، مسلمانوں کو بتا دیجئے، قیامت تک کے آنے والے لوگوں کو بتا دیجئے، تو میرے نبی نے فرما دیا، سنو، دو قسم کے لوگ جہنم کے اندر جائیں گے، جہنم کے اندر، اس میں سے ایک تو بولو گے جو لوگوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، اور دوسرا اس میں سے جو گروہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، وہ گروہ کون سا ہے؟ فرمایا وہ عورتوں کا گروہ ہوگا۔ اے عورتوں، ذرا کان کھول کر سنو، کون سی عورتیں ہوں گی؟ میرے پیارے نبی نے نشانیاں بھی بتا دی، فرمایا نساء قاضیات عاریات، وہ ایسی عورتیں ہوں گی جو کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی، کپڑا پہنے ہوئے ہیں اس کے باوجود بھی ننگی ہے۔ بات ذرا سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک آدمی کپڑا بھی پہنے ہو اور ننگا بھی ہو۔ ہمارے علماء کرام نے اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ میرے نبی نے جو یہ فرمایا تھا، وہ کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی، تو وہ ایسی عورتیں ہوں گی، وہ اس طریقے کے کپڑے پہنے ہوئے ہوں گی کہ وہ کپڑا ان کا اتنا ٹائٹ ہوگا، اتنا ٹائٹ کپڑا وہ پہنے ہوئے ہوں گی، کپڑا پہننے کے باوجود بھی ان کا، ان کے اعضاء، ان کی نشو نما، ان کی بناوٹ، ان کی ساخت پوری کی پوری صاف نظر آ رہی ہوگی، جی اتنے ٹائٹ کپڑے پہنے ہوئی ہوں گی۔ آج دیکھیے اور کپڑے سلوانے کے لیے درزیوں کے پاس میں جا رہے ہیں، باقاعدہ خصوصی طور پر آرڈر دیا جا رہا ہے، یہاں سے بھی ٹائٹ ہونا چاہیے، یہاں سے بھی ٹائٹ ہونا چاہیے کپڑے، ڈھیلے سلے تو پیسے نہیں ملیں گے، اور اگر بیچارے درزی نے ایک پوائنٹ بھی کپڑا ڈھیلا کر دیا، وہ کپڑا پھر سے دوبارہ اس کے پاس میں پہنچ گیا کہ ابھی کمر پر یہ کپڑا ڈھیلا پڑ رہا ہے، اس کو تھوڑا اور ٹائٹ کیا جائے، تو اتنا ٹائٹ ہوگا کہ پہننے کے باوجود بھی ان کے اعضاء اور ان کی بناوٹ نظر آئے گی۔ یہ دوسرا یوں سمجھ لیجیے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی، یعنی وہ اتنا باریک کپڑا پہننے لگیں گی، اتنا باریک کپڑا پہنیں گی، پہنے تو کپڑا ہوں گی لیکن وہ اتنا باریک ہوگا کہ کپڑا پہننے کے باوجود بھی ان کا جسم نظر آئے گا۔ فرمایا نساء قاضیات عاریات، ایسی عورتیں جو کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی، مائلات مبیلات، یہ وہ عورتیں جو دوسروں کی طرف مائل ہونے والی بھی ہیں اور دوسروں کو اپنی طرف مائل کرنے والی بھی ہوں گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لا یدخلن الجنۃ، سنو، ایسی اور جنت کے اندر داخل نہیں ہوگی۔ فرمایا جنت میں جانا تو بہت دور کی بات ہے، بلکہ جنت کی خوشبو جو ایک حدیث کے مطابق 500 سال کی دوری پہ سے سنائی دیتی ہے، 500 سال کی دوری سے بھی پتا چل جاتی ہے، معلوم ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ خوشبو بھی ان عورتوں کو نہیں پہنچے گی، وہ خوشبو بھی نہیں پا سکتی، جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے گی۔ اتنا بڑا پروگرام،
لاکھوں روپے کا خرچ کیا، بہت سارے مرد بھی سن رہے ہیں، عورتوں کی کانوں میں بھی آواز جا رہی ہوگی، بتائیے مجھے کون سی ایسی عورت ہے جو جنت میں نہیں جانا چاہتی، یا کون سی ایسی عورت ہے جو یہ چاہ رہی ہوگی کہ نہیں آج ہم سن تو لے رہے ہیں تقریر لیکن مجھے جنت کی خوشبو نہیں چاہیے، ہمیں جنت کی خوشبو کی پرواہ نہیں ہے، ہم تو وہی ٹائٹ کپڑے پہنیں گے، وہی باریک کپڑے پہنیں گے، جنت نہ ملے نہ ملے، جنت کی خوشبو نہ ملے مجھے کوئی پرواہ نہیں. ہے کوئی ایسا، ہے کوئی ایسی عورت جو یہ کہہ سکے؟ اللہ کی بندیوں ذرا ہوش کرو، اور مردو تم ان سے زیادہ ہوش میں آؤ، آخر تمہیں تمہاری عقلوں کو کیا ہوا، تمہیں کس نے اجازت دی ہے کہ اپنے گھر کی عورتوں کو اس طریقے کے کپڑے پہناؤ، تم سے کس نے کہا ہے کہ ان کے ان حرکتوں پر تم ان سے کوئی بات پرس نہ کرو، بلکہ یہ مرد ساتھ میں جاتے ہیں، ان کو اس طریقے کے کپڑے دلا دلا کر لاتے ہیں. اور اگر آپ کی بیٹی، آپ کی بیوی، آپ کی بہن، آپ کی بہن ہے، بیٹی ہے، آپ کی بیٹی ہے، بہن ہے، ماں ہے، بیوی ہے، اور وہ آپ کے سامنے اتنے باریک کپڑے پہن کر آتی ہے، لے کر آتی ہے، اور اس کے بعد آپ اس کو دلا کر لاتے ہیں، پھر بھی آپ اس سے کچھ نہیں کہتے، تو سمجھ لو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جو جنت کے اندر داخل نہیں ہوں گے. یہ تو عورتوں کے بارے میں حدیث تھی اس سے پہلے والی، کہ وہ عورتیں جو کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی، جو کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی نظر آئیں گی اور جنت کے اندر نہیں جائیں گی، لیکن ایسے مرد جو اپنے گھر کی عورتوں کو ایسے کپڑا پہنے ہوئے دیکھتے ہیں، اس کے باوجود بھی منع نہیں کرتے، ان کو کبھی تھاکتے نہیں ہے، ان کے بارے میں بھی اللہ نے فرمایا سلاستن لا یدخلون الجنت الحق لوالدیہ والدیور والمترجلہ. آپ نے فرمایا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں تین قسم کے لوگ جنت کے اندر داخل نہیں ہوں گے، اس میں سے ایک تو ماں باپ کا نام فرمان ہے اور دوسرا دیوس ہے. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی ذرا بتائیے دیوس کس کو کہتے ہیں؟ تو میرے نبی نے فرمایا اس کے گھر کی عورتیں کیسے رہ رہی ہیں، کیا پہن رہی ہیں، کہاں جا رہی ہیں، کہاں سے آ رہی ہیں، گھر میں کون آ رہا ہے، اس کو اس بات کی کوئی پرواہ نہ ہو، ایسے آدمی کو دیوس کہا جاتا ہے. آپ ایماندار بنے رہیں، آپ مومن بنے رہیں، آپ متقی پرہیزگار حاجی بنے رہیں، آپ اپنے گھر کے اندر بڑے اکڑ کے ساتھ میں رہیں، آپ سماج کی نظر میں بڑے اور معاشرے کی نظر میں بڑے عزت والے بنے رہیں، لیکن میرے نبی نے آپ کو دیوس کہا ہے، اور دیوس کا ٹھکانہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم بتایا. تاریخ کے اندر ذرا اٹھا کر دیکھیے، ایک واقعہ نظر آتا ہے قاضی موسیٰ ابن اسحاق کا، بہت بڑے قاضی ہیں. ایک عورت ان کے پاس میں آئی، مسلمانوں ذرا عبرت حاصل کرو، ایک عورت ان کے پاس میں آئی، آ کر کہنے لگی میرا شوہر مجھے مہر نہیں دے رہا ہے، میرے شوہر نے مجھے ابھی تک مہر نہیں دیا، شادی کو کافی وقت ہو چکا ہے لیکن میرے شوہر نے مجھے ابھی تک مہر نہیں دیا، میں اپنے شوہر کے خلاف مقدمہ کرنے کے لیے آئی ہوں. اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے اس نے کیا نہیں دیا، ہم لوگوں نے بھی تو ابھی نہیں دیا. اس مجمع کے اندر میں گارنٹی کے ساتھ میں کہہ سکتا ہوں کہ آدھے سے زیادہ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ابھی تک اپنی بیویوں کو مہر نہیں دیا ہوگا. اور ابھی ہمارے دوست عبدالغفار صاحب جہیز کے تعلق سے تقریر کر رہے تھے، بتا رہے تھے کہ جب لینے کی باری آتی ہے تو پوری لسٹیں جاتی ہیں، ہمیں یہ چاہیے، یہ چاہیے، یہ چاہیے، گاڑی چاہیے، بنگلہ چاہیے، ہمیں نقد بھی چاہیے، دکان بھی چاہیے، مکان بھی چاہیے، ساری چیزیں چاہیے، ہمارے باراتیوں کی اچھی طریقے سے قابل و مدارات ہونا چاہیے، بہت اچھا کھانا پینا بھی ہونا چاہیے. اب جب مہر کی باری آتی ہے، ہاں بھائی آپ کا مہر کیا لکھ دیا جائے؟ تو کہتے ہیں سنتی لکھ دیجیے، سنتی مہر لکھ دیجیے. اچھا اب تمہیں سنت نظر آ رہی ہے؟ یہ جو تین تین سو چار چار سو براتیوں کو لے کر آئے تھے تب تمہیں سنت نظر نہیں آئی؟ جب کہا تھا کہ ہمارے باراتیوں کو چکن اور مٹن کھلانا، میری عزت رکھ لینا، تو سنت نظر نہیں آئی؟ اور جب دہیج کی لسٹ دی تھی تو سنت نظر نہیں آئی؟ آج جب مہر کا نمبر آیا تو سنت نظر آ رہی ہے، سنت ہی لکھ دیجیے. اور پتہ نہیں دوستوں نے کہاں سے نکال لیا کہ 66 روپے 96 پیسے یہ سنتی میں ہے، اتنا سا دے دو جی. جی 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 ہمارے صدر مولانا صاحب نے بہت اچھی بات کہی ہے. تو یہ پتہ نہیں لوگوں نے کہاں سے نکال لیا شیخ کہ 66 روپے 96 پیسے بس مہر کے اندر باندھ دو. بہرحال میرا ٹاپک یہ نہیں، مجھے پردے کا ٹاپک دیا گیا، ورنہ جہیز کے تعلق سے بہت ساری باتیں ابھی آپ لوگوں نے بہت مفید باتیں ابھی ہمارے فاضل دوست سے سن لی ہیں.
مہر کی میں بات کر رہا تھا، پہلے تو مہر دیتے نہیں ہیں، اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے بالکل موت کا وقت قریب آ گیا، میری بیوی کو بلاؤ، ارے بھائی تجھے بیوی کی کیا ضرورت، تو کلمہ پڑھ، لا الہ الا اللہ محمد، بلاؤ بلاؤ بیوی کو، آخری وقت چل رہا ہے، بیوی آئی، بیوی سے کہہ رہا ہے دیکھ اب تو میرے مرنے کا ٹائم ہے، میرا مہر معاف کر دے، مہر معاف کر دے، تو وہاں مہر معاف کرا رہا ہے۔ میرے بھائیو، ایک عورت آ کر کہتی ہے میں بات کو ختم کرتا ہوں، میرا جو وقت ہے وہ لگ بھگ پورا ہونے والا ہے، دو چار منٹ بچے ہوں گے شاید، آ کر کہتی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے مہر نہیں دیا۔ شوہر کو بلایا گیا، بھجاؤ شوہر کو بلا کے لاؤ۔ شوہر آیا، قاضی کہنے لگا تمہاری بیوی کہہ رہی ہے تم نے ابھی تک اس کو مہر نہیں دیا ہے۔ وہ کہنے لگا کہ میں اس کو مہر دے چکا ہوں۔ بیوی کہتی ہے میرے شوہر نے مہر نہیں دیا، اور شوہر کہہ رہا ہے کہ مہر دے چکا ہوں۔ آپ فیصلہ کہتے ہو کہ مہر دیا ہے نہیں دیا؟ مسلمانوں ذرا غور کرو، آج ہمارے گھر کی عورتیں کتنا بے پردہ رہتی ہیں، اور آج ہمارے ہمیں ہوش تک نہیں آتا، ذرا اس شوہر کو بھی تو دیکھ لو، کہہ رہا ہے میں نے دے دیا، عورت کہہ رہی ہے کہ نہیں دیا۔ شوہر کہنے لگا میرے پاس میں گواہ موجود ہے، جس وقت میری شادی ہوئی تھی میں نے جو مہر دیا تھا اس وقت میرے پاس میں دو گواہ بھی تھے، ان لوگوں نے دیکھا تھا کہ میں اپنی بیوی کو مہر دے رہا ہوں، میرے پاس میں گواہ بھی موجود ہے۔ قاضی نے کہا جاؤ گواہ کو بلا کر لاؤ، دونوں گواہوں کو بلا کر لایا گیا۔ اب ان لوگوں کو بھی قاضی کے سامنے کھڑا کر دیا گیا، اور ان سے پوچھا گیا ذرا یہ بتاؤ کیا اس آدمی نے اپنی بیوی کو مہر دے دیا ہے؟ تو گواہ بھی بڑے چالاک اور ہوشیار تھے، کہنے لگے ہاں اس آدمی نے اپنی بیوی کو مہر تو دیا ہے، لیکن مجھے یہ کیسے معلوم ہوگا کہ یہ اسی کی بیوی ہے؟ پہلے اس کا چہرہ تو دکھاؤ، تبھی تو ہم بتائیں گے کہ ہاں اسی کو اس نے دیا تھا۔ پہلے چہرہ تو دکھاؤ، ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ یہی بیوی ہے کہ اسی کو دیا تھا؟ یہ چہرہ دکھا دے گی تو ہمیں ہم پہچان لیں گے کہ ہاں یہی اس کی بیوی ہے اور اسی کو دیا تھا۔ قاضی کا حکم ہوا عورت سے اپنا چہرہ کھول، اپنا نقاب ہٹا، اور ان گواہوں کو اپنا چہرہ دکھا، تاکہ یہ دیکھنے کے بعد میں کہہ دے کہ ہاں تجھی کو مہر دیا تھا یا نہیں دیا تھا۔ ابھی یہ بات قاضی نے عورت سے کہی، مرد کھڑا ہو گیا، غیرت تو دیکھو اس مسلمان کی، اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا او میری بیوی تجھے ان مردوں کے سامنے چہرہ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر میں نے مہر نہیں دیا ہے تو میں دوبارہ تجھے مہر دینے کے لیے تیار ہوں، میں تین مرتبہ بھی تجھے مہر دے دوں گا، لیکن تو اپنا چہرہ ان غیر مردوں کے سامنے مت کھول۔ یہ تھے وہ لوگ، یہ تھے ان کی گھروں کی کے اندر پردے، اور یہ تھی ان کی غیرت۔ میرے بھائیوں، بہت باتیں ہیں پردے کے تعلق سے بتانے کو، میں ایک آدھ بات آپ کو اور بتا کے بات ختم کرتا ہوں کیونکہ میرا وقت ہو چکا ہے۔ ایک صحابیہ ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے، یہ آخری بات بتا رہا ہوں، ابو داؤد کی روایت ہے، ام کلاد، ان کو کسی نے بتایا اے ام کلاد تمہارا بیٹا جنگ کے اندر مارا گیا، تمہارا بیٹا جنگ کے اندر شہید ہو گیا، جوان بیٹا ہے جنگ کے اندر مرنے کی خبر سنی پریشان ہو گئی، اپنے بیٹے کی لاش کو دیکھنے کے لیے اپنے گھر سے چلی، اور وہاں سے جب وہ آ رہی ہیں اپنے گھر کے اندر ہیں، ابھی انہوں نے اپنے گھر سے قدم باہر نہیں نکالا کہ پورے پردے کے ساتھ میں نقاب لگایا، چادر اوڑھی، اسلام نے جس طریقے سے پردے کے ساتھ میں عورت کو رہنے کا حکم دیا ہے، اسی طریقے سے اپنے گھر سے باہر نکلتی ہیں اور میدان جنگ کے اندر پہنچی۔ آج ہمارے تمہارے زمانے کی عورتیں ہوتی تو کیا حال ہوتا، اگر ان کو یہ بتا دیا جاتا کہ تمہارا
جوان بیٹا مارا گیا, تمہارے جوان بیٹے کا انتقال ہو گیا, تمہارا جوان بیٹا ختم ہو گیا, عورتوں کو پردے کا ہوش نہیں رہتا, ایمان و اسلام کا ہوش نہیں رہتا, نہ مردوں کو رہتا نہ عورتوں کو رہتا. یہ بھی عورت ہے پردے کے ساتھ میں میدان جنگ کے اندر اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے آئی اور صحابہ سے پوچھ رہی ہے, او صحابیو ذرا بتاؤ میرا بیٹا کہاں ہے, میرے بیٹے کی لاش کہاں ہے اور پردے کے ساتھ میں ہے. ایک صحابی نے کہہ دیا کہ تو اپنے بیٹے کے بارے میں سوال کرنے کے لیے آئی ہے, اپنے بیٹے کو پوچھنے کے لیے آئی ہے اور پورے پردے کے ساتھ میں آئی ہے. تو مسلمانوں انہوں نے جو جواب دیا وہ سونے کے پانی سے لکھنے کے لائق ہے. اور یہاں سے اس بات کو لے کر جاؤ, ابو داؤد کی روایت ہے, ان میں خلاص صاحب یہ جواب دیتی ہے, او لوگو میرا بیٹا مرا ہے میری حیا نہیں مری ہے, میری حیا نہیں مری, میرا بیٹا مرا ہے, میرے بیٹے کا انتقال ہوا ہے, میری حیا کا انتقال نہیں ہوا, میری حیا نہیں مری ہے. یہ ہوتی ہے صحابیات اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. یہ ہے ہمارے لیے آئیڈیل ماڈل, جن کو دیکھ کر ہماری ماؤں بہنوں کو زندگی گزارنا ہے. نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی, امام کائنات کی بیٹی. آج ہمارے لیے اللہ رب العالمین کسی کو اگر تھوڑا سا نواز دے, بیٹیوں کے کپڑے چھوٹے سے چھوٹے ہوتے چلے جاتے ہیں, اپنے آپ کو بہت اسٹینڈرڈ اور ماڈرن اور پتہ نہیں کیا کیا سمجھنے لگتی ہیں. یہ امام کائنات کی بیٹی ہیں, اپنے موت سے پہلے اپنے شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتی ہیں, اے میرے شوہر, اے علی, جب میرا انتقال ہو جائے تو میرا جنازہ دن میں نہیں رات کے اندھیرے میں لے کر جانا. اتنے پردے چلایا کرتی تھیں, ان کی پیروی کرو گے, ان کے راستے پر چلو گے, ان کو دیکھا دیکھی اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرو گی, تو میری ماں بہنوں اللہ رب العالمین تمہیں جنت عطا فرمائے گا. یہ تمہاری آئیڈیل ہے, یہ تمہاری ماڈل ہے. پردے کے تعلق سے یہ چند باتیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی. اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.